तमा मुझे दे तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद पाकिस्तान का जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज भी बात करेंगे पीडीएम वर्सेस गवर्नमेंट, लेकिन क्या ये मुकाबला अभी भी बरकरार है? क्योंकि अपोजिशन इत्तेहाद में जिस तरह से फूट की, तकसीम की मुसलसल खबरें आती जा रही हैं और जिस तरह से वो एक रूम प्रोवाइड कर रहा है, एक ऑप्शन प्रोवाइड कर रहा है गवर्नमेंट को कि वो फ्रंट फुट पे आके खेले। यही वजह है कि वज़ीर आज़म ने आज इजलास पर इजलास किए। पहले अपने जो हुकूमत के पार्लिमानी अराकीन हैं, जो इत्तेहादी जमातों के पार्लिमानी अराकीन हैं, उनके साथ मुलाकात की और वहां पर भी वज़ीर आज़म बहुत ज्यादा पुरएतमाद नजर आए और उन्होंने कह दिया कि जी घबराने की जरूरत नहीं है पीडीएम के जरिए, क्योंकि अपोजिशन का इत्तेहाद बिल्कुल टूट चुका है, खत्म हो चुका है और इसकी बज़ाहिर ना मानने की कोई वजह नजर भी नहीं आती, क्योंकि पीडीएम के अंदर आगे के तरीकाकार के हवाले से कि हुकूमत को गिराना किस तरह से है, वज़ीर आज़म इमरान खान से इस्तीफा किस तरह लेना है, उसकी स्ट्रैटेजी में बहुत वाज़े इख्तलाफात, बहुत वाज़े दरारें नजर आती हैं। लेकिन क्या ये महज इख्तलाफात तक महदूद है, महज दरारों तक ही महदूद है, या ये कहना मुनासिब होगा या हुकूमत का बगलें बजाना, खुशियां मनाना मुनासिब है कि जी पीडीएम बिल्कुल खत्म हो चुकी है, पीडीएम का शराजा बिखर चुका है? ये सवाल करेंगे। इसके अलावा 3-4 दिन बाकी रह गए हैं कि अपोजिशन ने वज़ीर आज़म इमरान खान के इस्तीफे के लिए डेडलाइन दी थी 31 जनवरी की, तो वो 3-4 दिन के बाद डेडलाइन भी सामने आ जाएगी, लेकिन वज़ीर आज़म का इस्तीफा सामने आने की कोई आसार, कोई उम्मीद ही नजर नहीं आती। तो फिर पीडीएम की अब आइंदा की स्ट्रैटेजी क्या है? तहरीक अदम एतमाद लाना है? अगर वो तहरीक लानी है तो उस पर पीडीएम के अपने अंदर अदम एतमाद, अदम इत्तेफाक मौजूद है। यहां तक कि मौलाना फजलुर रहमान ने आज पीडीएम की सरबराही छोड़ने का भी धमकी दे दी, उसका इंदिया दे दिया और उन्होंने उसकी वजूहात ये बताई कि जी पीपल्स पार्टी, नून लीग, मरियम नवाज साहिबा, बिलावल भुट्टो साहब वो अज खुद फैसले कर रहे हैं और अगर उन्होंने खुद ही फैसले करने हैं तो फिर पीडीएम की सबराही का फायदा क्या है? तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन इस वक्त डेवलप हो रही है कि जहां हुकूमत को गिराना था, जहां वज़ीर आज़म इमरान खान का इस्तीफा लेना था, वहीं पीडीएम खुद इख्तलाफात का और तकसीम दर तकसीम का शिकार हो गई है। तो आइंदा का सियासी मंजरनामा क्या बनने जा रहा है, इस पर सवालात उठाएंगे। प्रोग्राम के फ्लो को डिबेट के लिए, डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े जबरदस्त गेस्ट आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से ज्वाइन कर रही हैं, एमएनए हैं, मरकजी रहनुमा हैं कमल शौसफ साहिबा, मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन कर रहे हैं, एमएनए हैं, मरकजी रहनुमा हैं अली परवेज मलिक साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं और सिंध में वजीर हैं जनाब निसार खोड़ो साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। अली परवेज मलिक साहब, आज वज़ीर आज़म एक बार फिर इंतहाई पुरएतमाद थे, 2-3 इजलास किए उन्होंने अपने लोगों के साथ, सिंध के लोगों के साथ, अपनी पार्लिमानी पार्टी, इत्तेहादी जमातों के पार्लिमानी अराकीन, और बड़े वज़ीर आज़म पुरएतमाद, पुरयकीन, बड़े फ्रंट फुट पे आके वो खेलते हुए नजर आए कि जी पीडीएम बिल्कुल खत्म हो चुकी है, अब पीडीएम का कोई खतरा बरकरार नहीं रहा। और ये जो गवर्नमेंट का एक रिलैक्सेशन है, ये कुछ गलत भी नहीं है, आप लोगों ने खुद प्रोवाइड किया तमाम रीजनिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो गरीदा बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम के अंदर याद किया। मैं आपके सवाल पे आने से पहले अपनी ऑनरेबल कॉलीग जो हमारे पास यहाँ पे मौजूद हैं पीटीआई से, कमल शौसफ साहिबा, उनको मुबारकबाद देना चाहूंगा कि उनके वजीर आजम साहब ने एक दफा फिर यू टर्न लेते हुए जिन मीटिंगों को आप रेफर कर रही हैं उनके अंदर जो सियासी रिश्वतों का एक नया सिलसिला शुरू किया। क्योंकि आप याद है ना, आपको वजीर आजम साहब किस तरह हमें बताते थे कि डेवलपमेंट फंड्स के साथ एमएनएज एमपीएस का कोई ताल्लुक नहीं है, और आज माशाल्लाह इन्हीं मीटिंग्स के थ्रू जो उन्होंने ये अनाउंसमेंट की है कि अब हम 50-50 करोड़ हर एमएनए को देंगे ताकि वो डेवलपमेंट का काम करें, तो उन्होंने एक दफा फिर अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए एक नया यू टर्न लिया। तो उसके ऊपर सबसे पहले तो मुबारकबाद मैं दे दूं। देखें, अब गरीदा जो आपका सवाल कि पीडीएम ने आगे ये तहरीक को किस तरह से लेके चलना है और इसके पीछे बुनियादी सोच क्या थी। देखें, हमारी जो अपोजिशन की जमातें थी उन्होंने ये बैठ के डिसाइड किया था कि जिस किस्म की तर्ज हुकूमत हमने पिछले 2-2.5 साल के अंदर देखी है,
جس کے اندر آپ کو گورننس کا فقدان نظر آتا ہے. آپ کو ہر جگہ بیٹھ کے اپنی اے ٹی ایمز کو نوازنے کی نئی نئی اسکیمیں نظر آتی ہیں, چاہے آپ آٹا اسکیم دیکھ لیں, چینی کے اندر اسکینڈل دیکھ لیں, دوائیوں کا سلسلہ دیکھ لیں, اس کے علاوہ خارجہ فرنٹ کے اوپر دیکھ لیں, اس کے علاوہ کسی اور شعبے کے اندر اگر آپ اس کو ڈائسیکٹ کریں گی تو آپ کو ایک فیلئر کی نئی کہانی نظر آئے گی. تو ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہمیں اپنی رینکس کو کلوز کر کے اس تحریک کو اگلے سٹیج میں لے کے جانا چاہیے تاکہ جلد از جلد اس نالائق حکومت سے چھٹکارا حاصل کیا جائے. لیکن وہی اگلے سٹیج کو تو آپ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے نا علی پرویز ملک صاحب کہ اگلا سٹیج کیا ہونا ہے. آپ لوگوں نے استعفے دینے ہیں, لانگ مارچ کرنے ہیں, جلسے کرنے ہیں, عدم اعتماد کی تحریک لانی ہے. دیکھیں غریدہ, پی ڈی ایم کا ایک گورننگ سٹرکچر موجود ہے. اس گورننگ سٹرکچر کے مطابق آج تک جو فیصلہ ہوا ہے وہ یہی ہے کہ 31 جنوری تک وزیر اعظم صاحب کو موقع دیا جائے کہ وہ یہ سمجھیں کہ کس طرح سے ان کی وجہ سے اس ملک کے اندر تناؤ آ رہا ہے اور جس قسم کے ہمارے سر آپ نے گورننگ سٹرکچر کی بات کی, لیکن مولانا فضل الرحمان تو پی ڈی ایم کی سربراہی چھوڑنے کو تیار ہیں. وہ کہتے ہیں کوئی گورننگ سٹرکچر ہی نہیں ہے, فیصلے از خود کیے جا رہے ہیں, ایک جماعت وہاں سے اٹھتی ہے, ایک بندہ وہاں سے اٹھتا ہے, ایک بندی وہاں سے اٹھتی ہے, فیصلے جاری کر دیتے ہیں. دیکھیں غریدہ, بات اس طرح سے ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر ڈفرنٹ پارٹیز موجود ہیں اور یہ جو آپ کو امیلگمیشن نظر آتی ہے صرف یہ ایک بنیادی مقصد کے اوپر ہے کہ ہم نے اس حکومت سے جلد از جلد چھٹکارا حاصل کرنا ہے تاکہ یہ جو لوگوں کا معاشی قتل شروع ہوا ہے لیکن کس طرح سے تحریک عدم اعتماد پہ نون لیگ تیار نہیں ہے, کیسے آپ لوگ چھٹکارا لیں گے؟ دیکھیں نہیں غریدہ, بات اس طرح سے ہے کہ ڈفرنٹ آئین کے اندر رہتے ہوئے ہمارے پاس آپشنز موجود ہیں نا جی. ہر بندے کی, ہر پارٹی کی اپنی سوچ ہے. اب جب یہ ٹائم جو ابھی تک ہم نے فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ 31 جنوری تک وزیر اعظم صاحب کو موقع دیا جائے کہ وہ اس سسٹم سے علیحدہ ہو جائیں تاکہ کوئی بندہ چاہے ان کی اپنی پارٹی سے آگے آئے اور ملک کو اکٹھا کر کے ان چیلنجز کا سامنا کر سکے. جب وہ اس ڈیڈ لائن کو میٹ نہیں کریں گے تو آپ جانتی ہیں پی ڈی ایم نے جو اپنی میٹنگ ہے گورننگ باڈی کی وہ 4 فروری کو بلائی ہے. اس کے اندر لوگ جو ڈفرنٹ پارٹیز ہیں جن کے پاس ڈفرنٹ آئیڈیاز ہیں, چاہے اس کے اندر نو کانفیڈنس کا موشن ہو, سڑک کے اوپر ایجیٹیشن کو اگلے سر ابھی تک آپ لوگ اپنے اندر ہی اعتماد پیدا کرنے کے لیے, اپنے اندر کے عدم اعتماد کو ختم کرنے کے لیے آپ لوگ اجلاس پہ اجلاس بلائے جا رہے ہیں, تو پھر وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کیسے آئے گا؟ نثار کھوڑو صاحب, سر آپ کی طرف آؤں گی میں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم کا جو پر اعتماد ہونا ہے, جو ان کا فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلنا ہے, انہوں نے آج کہہ دیا اپنے لوگوں کو کہ جی گھبرانا نہیں ہے, پی ڈی ایم مرحوم ہو چکی ہے. کیا واقعی پی ڈی ایم مرحوم ہو چکی ہے نثار کھوڑو صاحب؟ دیکھیں, وزیر اعظم اپنے آپ کو اگر پر اعتماد نہیں دکھائیں گے تو پھر تو اس کے پرخچے اڑ جائیں گے. جب پی ڈی ایم نہیں بنی تھی تب بھی پر اعتماد تھے, جب پی ڈی ایم بنی تب بھی اپنے آپ کو پر اعتماد دکھا رہے تھے. اب کہہ رہے ہیں پی ڈی ایم ٹوٹ رہی ہے, پھر بھی اعتماد کی ایک پوز کر رہے ہیں. اندر سے کھوکھلے انسان ایسا ہی کرتے ہیں. کسی نے نہیں کہا پی ڈی ایم میں کہ جی ٹوٹ رہی ہے, یہ الائنس ہے, پی ڈی ایم مرجر نہیں ہے. مسلم لیگ نواز, پیپلز پارٹی, جے یو آئی, 8-10 اور پارٹیاں, یہ ان کا الائنس ہے, مرجر نہیں ہے. الائنس میں کوئی پارٹی اس اجلاس کے اندر بیٹھ کے اپنی رائے دے سکتی ہے تو باہر بھی دے سکتی ہے. ہمارے چیئرمین صاحب نے کہا کہ ہم پی ڈی ایم کو راضی کریں گے. یہ نہیں کہا کہ جی ہم پی ڈی ایم یہ فیصلہ کرے تو بھلے کرے اور ہم ادھر سے یوں کرتے ہیں. اس نے کہا پی ڈی ایم کو راضی کریں گے. یہ ان کی کوشش ہوگی کہ پی ڈی ایم کو اور زیادہ یونائٹڈ کریں. جیسے ابھی بھی بیٹھی ہوئی ہے پی ڈی ایم اور بیان آیا کہ جی سینٹ میں ہم ایک دوسرے کی مدد کرنے کو غور کر رہے ہیں. یہ باتیں جو ہیں وہ اپنی آپس میں مشترکہ مشاورت کے ساتھ ایک یونائٹڈ فرنٹ بنائیں گے, عوام کا اعتماد بھی بڑھتا جائے گا. یہ تو حقیقت ہے کہ جی جہاں جہاں بھی جلسے ہو رہے ہیں لوگ ٹوٹ کے آ رہے ہیں. کوئی جلسہ ناکام نہیں ہوا. کوئی عمران خان کی اعتماد والی شکل جو ہے ہمیں روک نہیں سکی ہے اپنے آپ کو جمع کرنے سے, اجتماع کرانے سے. عوام ابھی تک اجلاس کر رہے ہیں نا, عوام ابھی تک جلسے کر رہے ہیں. ابھی وہ جلوس نکالنا شروع نہیں ہوا, ابھی وہ مارچ کرنا شروع نہیں ہوا,
अभी जलसे थे कि हम लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं और उनको साथ मिला रहे हैं। यही स्ट्रेटजी थी पीडीएम की भी, और पीडीएम के 4 नुक्तों में से एक ये नुक्ता भी है कि पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में, बाहर सिविल सोसाइटी को बीच में डालकर एक माहौल बनाए जिसमें ये इनके ऊपर अखलाकी प्रेशर हो कि लोग तुम्हारे खिलाफ हो चुके हैं, तुम्हारी अब जरूरत नहीं रही, तुम जाओ अपनी कुर्सी छोड़। लेकिन निसार खोड़ो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सियासत है, ठीक है, आपकी बात दुरुस्त है कि पीडीएम एक अलायंस है, ये मर्जर नहीं है, बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट। लेकिन जब आप एक अलायंस में भी आ गए तो आप सब पे लाजिम हो जाता है कि मुशावरत के साथ फैसले करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले जिमनी इलेक्शन का फैसला किया, पीपल्स पार्टी ने जिमनी इलेक्शन में जाने का फैसला किया, यकतरफा फैसला किया, सेनेट इलेक्शन लड़ने का फैसला किया, यकतरफा फैसला किया, तहरीक अदम एतमाद लाने का ऐलान किया, यकतरफा ऐलान किया। गरेरा सुनो तो सही, पीपल्स पार्टी ने अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी बुलाई, इस्तीफे का इशू हुआ, वहां बहस मुबाहिसा हुआ, बहस मुबाहिसे के बाद हमने ये कहा कि जी इस्तीफे नहीं देने चाहिए। ये बात जाके हमने पीडीएम में रखी, और पीडीएम की दूसरी जमात जो पीएमएलएन है वो भी हमारे साथ एग्री हुई। आप लोगों ने यकतरफा तौर पे पहले फैसला कर लिया ना, आप लोगों ने पीडीएम के इजलास में तो फैसला नहीं किया ना। बाद में सर यही मौलाना फजल रहमान का यही आपके साथ शिकवा है। नहीं, देखे बात सुने, हम उस मीटिंग में जाते और वहां भी तो ये कह सकते थे। हाँ, हम मीटिंग में भी तो कह सकते थे ना, क्या रोक था? जुबान बंदी थोड़ी है मीटिंग में। ठीक है, ठीक है। ना पीएमएलएन की जुबान बंदी है, ना हमारी पीएमएल की, हमारी बंद है जुबान। हमने फिर क्या कहा, नो कॉन्फिडेंस के लिए पीडीएम को राजी करेंगे। सियासी पार्टी है, वो भी सियासी पार्टियां हैं, लेकिन ऐसे एक दूसरे को लड़ाने की कोशिश करनी नहीं चाहिए। हमने पीडीएम के तरफ रुजू किया कि जी उनको राजी करेंगे, अगर वो राजी हुए। सर लड़ाने की कौन कोशिश कर रहा है? मौलाना फजल रहमान खुद नाराज बैठे हुए हैं आपसे। देखें, बात सुने, मौलाना फजल रहमान ने ये सब कुछ सोच समझ के सदारत कबूल की होगी। ठीक, उनको पता है कि पीएमएलएन है, पीपल्स पार्टी है, दूसरी जमातें अपना अपना मौकफ रखने वाली पार्टियां हैं, यहाँ सूबाई खुद मुख्तारी की अलमदार पार्टियां, अलमबरदार पार्टियां हैं, ये सारी जमहूरी पार्टियां हैं, ये सारी अगर कटी हुई हैं तो ये अपना मौकफ बताने का हक रखती हैं, ये मौकफ बताने का हक रखती हैं। आप इनको जुबान बंदी नहीं कर सकते। फजल रहमान साहब की भी वो हाँ, ये बात नहीं हो सकती। देखें, बात सुने, अब मैं बैठ के फजल रहमान साहब की स्टेटमेंट पे क्रिटिसाइज करूं, मुझे अच्छा नहीं लगता। मैं बैठ के किसी और की क्रिटिसाइज करूं, अच्छा नहीं लगता। हम जो भी कह रहे हैं अपना मौकफ जरूर दे रहे हैं, लेकिन रुख तो पीडीएम के इजलास की तरफ है ना। ठीक है सर, ये 4 फरवरी के बाद चीजें और भी वाजे हो जाएंगी, बल्कि 4 फरवरी से पहले 31 जनवरी है और वजीर आजम के इस्तीफे की कोई आसार, कोई उम्मीद नजर नहीं आती। कमल शौजब साहिबा, आपने बड़ी तसल्ली के साथ, बड़े तहम्मुल के साथ, बड़े इंतजार के साथ पीपल्स पार्टी को भी सुन लिया, नून लीग को भी सुन लिया। अगर पीडीएम आपके लिए खतरा ना होती, अगर पीडीएम वाकई मरहूम हो चुकी होती, अगर पीडीएम वाकई खत्म हो चुकी होती, तो आज तक बैठ के आप लोग, आपकी गवर्नमेंट, आपकी पार्टी पीडीएम को डिस्कस ना कर रही होती अपने इजलासों में। कमल शौजब साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच गरीदा। देखिए, पीडीएम को डिस्कस करना एक लाइटर मूड में बहुत जरूरी होता है। जब आप काम कर रहे होते हैं और आपको थोड़ा सा लाइट फीलिंग आनी चाहिए, तो फिर ये जो खेल तमाशा लगा हुआ था इनका हमारे ये पीडीएम के दोस्तों का, उसको जब हम जिक्र करते हैं तो फिर हमें एक बड़ी, जिसको कहते हैं ना, एक लतीफा जैसे हो जाता है महफिल में। तो इसलिए उनको याद हम करते रहते हैं ताकि इनको भी हम याद कराते रहे कि क्या क्या कलाबाजियां इन्होंने खाई हैं। मोहतरम निसार खोड़ो साहब कह रहे हैं लड़ाना नहीं चाहिए, जो पहले ही लड़े हुए उनको हमने क्या लड़ाना है। पीडीएम का इंतकाल हुआ था 13 दिसंबर के जलसे में, क्योंकि 8 तारीख को जो अनाउंसमेंट की थी मरियम बीबी ने कि यह आर होगा या पार होगा, तो ना आर हुआ था ना पार हुआ था। उसके बाद 13 दिसंबर को सिर्फ और सिर्फ बर्बाद हुआ था, और 27 दिसंबर को उसके कफन में आखिरी कील ठोका था जरदारी साहब ने अपनी स्टेटमेंट देके, स्पीच करके। और मैं आपके प्रोग्राम में आई थी उस दिन, या उसके बाद एक दिन आई हूं, और मैंने उस वक्त भी आपको ये बात कही थी कि जिस वक्त मरियम बीबी को उन्होंने बड़ा बहला फुसला के लाड़काना में स्टेज पे बिठा के शेरों का शिकारी जरदारी के नारे लगवाए और वजीर आजम बिलावल के नारे लगवाए, उसके बाद आपने इनकी कोई इवेंट इकट्ठा नहीं देखा। मरियम जिस इवेंट में होती हैं वहां पर मौलाना साहब जरूर पहुंचे होते हैं, लेकिन बिलावल कोई
اور مصروفیت ڈھونڈ لیتے ہیں، یا وہ اپنی پارٹی کی میٹنگ بلا کے وہیں سے فیصلے کرتے ہیں اور وہیں سے پی ڈی ایم کو تھپکیاں دیتے رہتے ہیں. جب بلاول پہنچ جاتا ہے فضل الرحمان کے ساتھ جلسے کرنے تو مریم اپنی پارٹی کی میٹنگ بلا لیتی ہیں. اس وقت بلاول صاحب نے پی ڈی ایم کا مکمل، جس وقت کہتے ہیں نا، پھونک نکال دی اس ساری ہنگامے کی، جب انہوں نے کہا کہ سڑکوں پہ بھاگنے دوڑنے کا، جلسے کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ واپس تشریف لے آئیں اور ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ چلتے ہیں. اس کے جواب میں احسن اقبال صاحب نے فرمایا کہ آپ اپنے ووٹس بتا دیں کہ کتنے ہیں. آج مریم بی بی نے بھی وہی بات کر دی جو آر یا پار کی بات کرتی تھی. انہوں نے کہا ہم ان کو سیاسی شہید نہیں اب بننے دیں گے. پہلے تو اتنی بے قراری تھی کہ 13 دسمبر کو مریم اورنگزیب کے ٹویٹس آ رہے تھے، بیانات آ رہے تھے کہ کاپو، گھر میں بیٹھ جاؤ، بند ہو جاؤ، ہم آ رہے ہیں. لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا صرف تاریخوں پہ تاریخیں آ رہی ہیں، یا آپ نے ٹھیک کہا ان کی مختلف کنسلٹیٹو میٹنگز آ رہی ہیں اور میٹنگز میں یہ اپنے ریلیونٹ ہونے کی کوشش کر رہی ہیں. تو جس طرح بقول قمر زمان قاہرہ صاحب کے اور بلاول کے کہ استعفے تو ایک ایٹم بم ہوتے ہیں جو آخر میں چلائے جاتے ہیں، اور انہوں نے بھی اپنے ایٹم بم کا مختلف ٹائم پہ نسخہ بتایا تھا. آپ کے پروگرام میں نے پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا کہ وہ پہلے چیئرمینز کے پاس جانے ہیں، چیئرمین سے فضل الرحمان کے پاس جانے ہیں، اور فضل الرحمان کے پاس اگر پہنچ گئے تھے تو وہ اب ایک مرتبان میں چلے گئے جس میں سرسوں کا تیل ڈال کے انہوں نے دھوپ میں رکھ دیا ہے. 3 سال بعد وہ پکے ایٹم بم بنے گا، پھر انشاءاللہ یہ الیکشنوں کے ٹائم پہ ضرور اس کو نکال کے چلانے کی کوشش کریں گے. جہاں تک وزیر اعظم کے مطمئن ہونے کی بات ہے، وہ پہلے سے ہی مطمئن تھے، کیونکہ یہ پریڈکشن انہوں نے آج سے 10-11 سال پہلے کی تھی کہ چوری بچانے کا ٹائم آئے گا تو سب اکٹھے ہو جائیں گے. کرپشن کے لیے کوئی مہمیں نہیں چلا کرتی، تحریکیں نہیں چلا کرتی، اسی طرح کی ہنگامہ آرائی ہوتی ہے. تاریخ کی پہلی بقول ان کے. لیکن آپ کمل صاحبہ، آپ کرپشن کی بات کریں گی تو ساتھ بیٹھی ہوئی اپوزیشن آپ کی گورنمنٹ کے بھی اسکینڈل سامنے لے آئے گی. پھر لے آئے نا، کس نے منع کیا؟ ضرور لائیں. ان کا کام ہی یہی ہے کہ اسمبلی میں یہ اس طرح کی چیزوں کو لایا کریں. اسمبلی میں یہ تصویریں لے آتے ہیں جن کی شکلیں پتہ نہیں، ان کو کوئی کانفیڈنس نہیں ہے کہ وہ پریزنٹیبل نہیں ہے تو ان کی تصویریں لا کے رکھ دیتے ہیں. یہ اس طرح کے کام کیا کریں، کام لے کر آئیں، بیٹھیں. اب تو دیکھیں ان کی تو آپس میں بھی نہیں بن رہی ہے. اگر ایک کہتا ہے ہم نے تحریک عدم اعتماد لانی ہے تو دوسرے کہتے ہیں کہ سوری ہم نہیں لائیں گے، آپ اکیلے ہی لے آئیں. تو اب آپ خود ہی بتا دیں کہ جو مریم بی بی خود کہتی تھی ہاں لوگ سمجھتے ہیں پی ڈی ایم میں لڑائی ہوگی، وہ ہو تو گئی، آپ کے سامنے ہے. اور 11 کوئی جمہوری جماعتیں نہیں، آئی ایم سوری ٹو سے، ساری ٹانگا جماعتیں ہیں. یہ 2 بیچ میں سے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کوئی ریلیونٹ جماعتیں ہیں. مولانا کو انہوں نے گول گول گھمایا ہوا ہے، وہ رینٹڈ کراؤڈ لا کے ان کو تیار کر کے چھوٹے چھوٹے جلسے دے دیتے تھے. ان کا بیچاروں کا اپنا بیڑا غرق ہو گیا جب سے پتہ لگا ان کی اپنی جماعت کے جو بڑے سینئر لوگ ہیں، حافظ حسین احمد صاحب، مولانا شرانی صاحب، کے یہ لیبیا سے کرنل قذافی اور عراق میں صدر صدام سے فورن فنڈنگ لیتے رہے ہیں. اب ان پہ بھی کیس چلا گیا، وہ اپنے آپ کو بچائیں گے یا ان کو رینٹ کر کے دیں گے کراؤڈ. دوسرا، آپ کو شاید یاد ہوگا کہ لاڑکانہ میں وہ آئے نہیں تھے اور ان کی لڑائی بھی ہوئی تھی، کوئی پیمنٹ کے شاید ایشو تھے. اب بختاور صاحبہ کی شادی ہے اور آپ کو پی ڈی ایم کا اتحاد وہیں نظر آ رہا ہے جو پہلے دودھ پلائی اور ویسے ملنا، چائے پینے کے لیے بھی کٹھے ہوئے جا رہے تھے. کمل صاحبہ ایک فیملی افیئر ہے، وہ تو فیملی کی مرضی ہے، وہ ایک فیملی افیئر ہے، فیملی کی مرضی ہے کس کو انویٹیشن جائے کس کو انویٹیشن نہ جائے. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے، ایک چھوٹی سی بریک. میری بات سنیں کمل صاحبہ کو سنوا دیں. ایک سیکنڈ غریدہ، 1 منٹ ٹھہر جائیں، 1 منٹ سن لیں. سن رہی ہیں غریدہ؟ جی کمل صاحبہ کہیے. ملتان میں بہنیں بنایا گیا تھا، ملتان میں چھوٹی بڑی بہنیں بنی تھی. اب بہن کو فرصت نہیں ہے جانے کی شادی پہ، لیکن بہرحال ڈفرینسز کی بات ہو رہی ہے تو ڈفرینسز تو نظر آ رہے ہیں. اور علی صاحب نے ایک اے ٹی ایم کا ذکر کیا. آج کل جو ایک اے ٹی ایم کا گھر مسمار ہوا ہے قبضے کی زمینوں والا، جو 90 لاکھ کے مچل کے جا کے جمع کراتے رہے، 50 لاکھ کے میرے پاس بریک کا وقت ہو رہا ہے، آج کل ان کی بڑی پرابلم ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے. یہ جو سوالات سارے ریز کیے ہیں گورنمنٹ نے اور جس طرح سے کمل شوزب صاحبہ نے آگے بڑھ کے تابڑ توڑ حملے کیے ہیں اپوزیشن پہ، نون لیگ پیپلز پارٹی سے اس کا جواب لیں گے. چھوٹی سی بریک کے بعد اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. علی پرویز ملک صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ کمل شوزب صاحبہ کی باتوں پر؟ دیکھیں غریدہ، اب کنول نے 2-3 باتیں کی ہیں، میں ان کا جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. دیکھیں، ایک انہوں نے کہا کہ جی لاہور کا جلسہ فیل ہو گیا. میری ان سے گزارش یہ ہے
کہ یہ تو اپنی طرف سے جو مرضی خام خیالی دنیا میں رہتی رہیں. کائنڈلی جو انٹرنیشنل میڈیا نے جو اس کو کور کیا تھا اس کی رپورٹنگ تو ذرا دیکھ لینا. اور جو دنیا نیوز جب ان کو رپورٹ کری تھی جلسے کے بارے میں, اور انہوں نے جو شہباز گل صاحب نے فون کر کے کہا کہ آپ کس لیے بڑھا چڑھا کے اس فنکشن کو دکھا رہے ہیں, تو ذرا وہ بھی میٹر آف ریکارڈ ہے جو بی بی سی نے اپنی رپورٹ کے اندر فائل کیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ وہ جلسہ کس انوائرمنٹ کے اندر ہوا تھا, ماشاءاللہ جو آج کے قابل حکمران ہیں انہوں نے شادرے تھانے سے لے کے جو لاہور کے دوسرے کونے کے اندر چونگ تھانہ ہے وہاں تک ایک ایک تھانہ استعمال کیا. پاکستان مسلم لیگ نواز کے ورکروں کو ڈرانے دھمکانے کا سلسلہ جاری رکھا. اس کے بعد اوور آل جو موسم کی صورتحال رہی, کورونا کی جو انوائرمنٹ تھی, ہماری لیڈرشپ کو انہوں نے جس طرح بند کر کے رکھا ہوا ہے. آپ کے سامنے ہے شہباز شریف صاحب جیل کے اندر, حمزہ شہباز شریف صاحب 1.5 سال سے جیل کے اندر. اس انوائرمنٹ کے اندر ایک بھرپور جلسہ ہوا تھا. یہ جو مرضی اس کے بارے میں کہتی رہیں, یہ ان کا اپنا کردار ہے. اور اس جلسے کی تو بات بعد میں آتی ہے. ایک چھوٹی سی ریلی میں بھی لے کے وہاں پہ گیا تھا, وہ میری بھی فیس بک کی وال پہ پڑی ہے. کائنڈلی ان کو کہیں اسی کو دیکھ کے کچھ احساس کر لیں کہ جی لوگوں کو کتنا یہ بے وقوف بنائیں گی, کس طرح سے لوگوں کو یہ باتیں سناتی رہیں گی. دوسری بات انہوں نے کہا کہ جی استعفے لے کے انہوں نے کولڈ سٹوریج میں رکھ دیے. تو دیکھیں جہاں تک پی ڈی ایم کا آج تک فیصلہ ہوا ہے وہ صرف اور صرف یہ تھا کہ پارٹی جو ہے اپنے ریزگنیشنز اپنے پارٹی قائدین کے پاس جمع کرائے گی, اور قائدین یہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے کس ٹائم کے اوپر اس آپشن کو ایکسرسائز کرنا ہے. اور یہ چیز ریزرو میں اس لیے رکھی ہوئی ہے کیونکہ 31 جنوری تک عمران خان صاحب کو ٹائم دیا ہوا تھا کہ آپ اپنا فیصلہ کر لیں کہ کیا اس ملک کی ترقی کے اندر جو رکاوٹ آپ بن کے سامنے آئے ہیں آپ سائڈ پہ ہونا چاہیں گے کہ نہیں ہونا چاہیں گے. اگر لیکن نہیں آپ کریں کی گے ڈیڈ لائن کا کوئی فرق نہیں پڑا, آپ کی ڈیڈ لائن کا کوئی فرق نہیں پڑا وزیر اعظم خان صاحب کی صحت پہ یا گورنمنٹ کی صحت پہ. ختم ہی نہیں ہوئی غریدہ, 4 دن رہ گئے, آپ کو لگتا ہے 4 دن میں پرائم منسٹر استعفیٰ دے دیں گے؟ دیکھیں نہ دینا جی, وہ تو ان کی اپنی مرضی ہے نا غریدہ. 4 فروری کو پی ڈی ایم کا اپنا اجلاس بھی تو بلا لیا گیا ہے نا. وہاں پہ جو ساری آپشنز ہمارے پاس موجود ہیں ان کو ٹیبل پہ رکھیں گے, تھریڈ پہ ڈسکس کریں گے, جو اپرچون سمجھیں گے اس کو اگلے فیز میں لے کے امپلیمنٹیشن میں چلے جائیں گے. علی پرویز ملک صاحب, آپ ایم این اے ہیں, آپ بہت سمجھدار سیاستدان ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ نمبرز کے ساتھ موجودہ سیاسی صورتحال میں تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی ہے؟ آپ کی اپنی رائے کیا ہے؟ دیکھیں غریدہ, یہاں پہ تو کوئی کنکلوسیولی میں بات نہیں کر سکتا. گزارش یہ ہے کہ ہماری پارٹی نہیں, نمبرز کی اگر بات کر لی جائے, قومی اسمبلی کے نمبرز کی بات کر, ان نمبرز کے ساتھ آپ عدم اعتماد جیت سکتے ہیں؟ آپ کا جواب بالکل دے رہا ہوں میں آپ کو. میری جو لیڈرشپ ہے انہوں نے اپنی جو تحفظات ہیں وہ تو ایکسپریس کیے نا کہ کھوڑو صاحب کی پارٹی کے پاس یقیناً کوئی گیم پلان ہوگا, تو انہوں نے اس چیز کو میڈیا سفیر کے اندر لے کے آئے ہیں نا. جب 4 فروری کو بیٹھ کے ڈسکس کریں گے تو آبویسلی یہ ہوا میں تو بات نہیں ہوگی. وہاں پہ ہمارے میڈیا کے سامنے پہلے لے آئی اور پی ڈی ایم کے ساتھ ڈسکس ہمارے ساتھ گفتگو میں. لیکن گیم پلان پیپلز پارٹی میڈیا کے سامنے پہلے لے آئی, پی ڈی ایم کے سامنے رکھا نہیں ابھی تک. نہیں تو آپ کو بتایا نا جی, ہر کسی کے پاس اپنے آئیڈیاز ہیں, اپنا ایک روڈ میپ ہے. وہ بیٹھ کے فیصلہ تو 4 فروری کو جب اجلاس ہوگا اسی میں بیٹھ کے بات کریں گے نا. اس کے بعد جو کنول صاحبہ نے ایک بات اور کی, انہوں نے کہا کہ جی کھوکر صاحبان کا گھر گرا دیا گیا اور مریم صاحبہ کس طرح سے ان کے پاس پہنچ گئی کیونکہ یہ ان کے مچلکے جمع کراتے ہیں. میری گزارش یہ ہوگی کہ بات اس طرح سے ہے کہ یہ جو کھوکر برادران کے جو گھر کا معاملہ ہے اس کے اوپر ذرا یہ بھی 1 سیکنڈ کے لیے سوچ لیں. یہ وہی پراپرٹی ہے جس کو ثاقب نثار صاحب نے سو موٹو نوٹس لے کے اس کو تھریڈ بیر انویسٹیگیٹ کروایا تھا اور اس کے بعد کلین چٹ دی تھی. اور آج بھی جب انہوں نے یہ جو اپنی لوکل ایڈمنسٹریشن کو استعمال کر کے ان کے گھر کو گرایا, اس وقت ان کے پاس ویلڈ سٹے آرڈرز لاہور ہائی کورٹ کے موجود تھے, جو کل جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے جب وہ کیس ٹیک اپ کیا انہوں نے اسی وقت موقع کے اوپر یہ ڈائریکشن دی کہ واپس اس پراپرٹی کی پوزیشن فوراً کھوکر برادران کو دی جائے. اور میری گزارش ان سے یہ ہوگی کائنڈلی فیکٹس کو پہلے دیکھ لیں, اس کے بعد اس قسم کی گفتگو کریں. یہ صرف اور صرف ان کی وہ ذہنی پختگی دکھاتا ہے جو ذہنی پستی دکھاتا ہے جو آپ کو سپریم کورٹ نے بھی بتایا کہ کس طرح سے یہ نیب کے ادارے کو استعمال کرتے ہیں پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے. یہ وہی ذہنی پستی دکھاتا ہے جو آپ کو بشیر میمن صاحب نے بتایا کہ وزیر اعظم صاحب ہمیں بلا کے کہتے تھے جاؤ میاں نواز شریف کے خلاف ایکٹ کرو. اگر یہ اسی طرح اس ملک کے اداروں کو ابیوز کرتے رہے
رہیں گے, اپنی پسند ناپسند کو سسٹم کے اوپر امپوز کریں گے, تو دیکھ لیں ہم کہاں پہ اس ملک کو لے کے آ گئے ہیں کہ آج نہ صرف پارلیمنٹ کا ایک ایک ممبر سڑک کے اوپر احتجاج کرتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے, پر اس کے ساتھ ساتھ پوری عوام آپ کو سڑکوں کے اوپر نظر آتی ہے. تو کوئی ہوش کے ناخن لیں, یہ ساری چیزوں کو سائڈ پہ کر دیں. ہمیں تو بتائیں نا کہ مساوی صاحب کو, وزیر اعظم صاحب جو خود رابطے میں تھے, خود میٹنگیں کرتے تھے, ان کو خود انہوں نے $30 ملین ان کے اکاؤنٹ کے اندر وہاں پہ مہیا کر کے دیے تاکہ وہ وہاں پہ ضبط ہو جاتے. اس کے عوض انہوں نے کیا چیز اچیو کی ہے یہ بھی تو بتائیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کو کہ یہ بھی بتائیں کہ لندن کے اندر ریسٹورینٹوں کے اندر کون جا کے ملتا ہے اور کک بیکس کی باتیں کرتا ہے. علی صاحب, آپ لوگ انکوائری کے راستے کی رکاوٹ بن گئے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کمیشن کے سربراہ کو نہیں مانتے. بالکل نہیں بن رہے, بالکل نہیں بن رہے غریدہ. ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ جو انہوں نے کمیشن کو ہیڈ کرنے کے لیے شیخ عظمت سعید صاحب کو سلیکٹ کیا ہے, دس از اگینسٹ دا لاز آف نیچرل جسٹس. اب گیو می 2 منٹس میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں. دیکھیں, براڈ شیٹ کا جو سارے کا سارا معاملہ ہے, اس کی جو عمارت کھڑی ہوئی ہے نا, وہ جی آئی ٹی کی رپورٹ کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. اور جی آئی ٹی جو کمیشن ہوئی تھی وہ پناما بینچ جو سپریم کورٹ تھا اس کی ڈائریکشن کے اوپر ہوئی تھی, اور اس کا عظمت سعید صاحب پارٹ تھے. تو آج کیا وہ کنفلکٹڈ نہیں ہے جب بیٹھ کے اس ساری کی ساری چیز کو وہ ایگزامن کریں گے؟ اس کے ساتھ ساتھ فاروق آدم صاحب نے جب براڈ شیٹ کے ساتھ یہ کانٹریکٹ سائن کیا تھا, تو کیا اس وقت جو شیخ عظمت سعید صاحب ہیں وہ بہت قابل ہوں گے, مجھے کوئی اس پہ شک نہیں ہے. پر مجھے فاروق آدم صاحب کو وہ اسسٹ کر رہے تھے کہ نہیں کر رہے تھے؟ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے ٹرسٹ ہاسپٹل کے ممبر ہیں کہ نہیں ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں مناسب نہیں ہیں. ان کو خود چاہیے کہ وزیر اعظم صاحب کی پسند کو سائڈ پہ کریں اور علیحدہ ہو جائیں اس معاملے سے. ٹھیک ہے, ان ساروں کے جواب کمل صاحبہ سے لیں گے, لیکن نثار کھوڑو صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی. تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے پیپلز پارٹی نے کہا کہ جی ہم 4 فروری کے اجلاس میں باقی پی ڈی ایم کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے. میں آپ سے صرف یہ جاننا چاہوں گی کہ اس وقت جو نمبر گیم ہے کیا پیپلز پارٹی کے حق میں ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ قومی اسمبلی میں نمبر گیم آپ کے پاس پوری ہے؟ یہی سوال آپ سے نون لیگ بھی کر رہی ہے, مولانا صاحب بھی کر رہے ہیں. صاحب یہ چھوڑ دینا, آپ حکومت کو کہیں کہ گھبرا کیوں نہیں ہے. وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ مت گھبراؤ مت گھبراؤ مت گھبراؤ. اگر ہمارے پاس نہیں ہے نمبر گیم, اور پھر بھی پی ڈی ایم اگر یونائٹڈ ہو کے یہ فیصلہ کرتی ہے تو پھر دیکھیں گے نا. ابھی کیوں ہم نیند خام کا خراب کریں؟ ابھی پی ڈی ایم کے پاس جائے گا یہ اپنا موقف, اس کے بعد جو پی ڈی ایم فیصلہ کرے اس پہ دیکھیں گے نا. ابھی کیوں بیٹھے کہے جا رہے ہیں؟ ہلو جی, آپ کی آواز آ رہی ہے کھوڑو صاحب, کنٹینیو کیجئے گا. فون ہی کٹ گیا. نثار کھوڑو صاحب کی لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی. اتنے میں کمل شوزب صاحبہ آپ رسپونڈ کر دیں جو براڈ شیٹ کے حوالے سے اور خاص طور پہ کھوکھر برادران کا بڑا تفصیلی علی پرویز ملک صاحب نے جواب دیا. اچھا دیکھیں, پہلے تو کھوکھر برادران پر ہی آ جاتے ہیں. آج ان کو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ان کو ثاقب نثار صاحب کوٹ کرنے پڑ گئے جن کو ان کی بی بی صاحبہ کسی اور طریقے سے کوٹ کرتی ہیں. تو ایک جب ان کے مرضی کے یا کوئی انہوں نے فیصلے ان سے ریلیٹڈ دیے میں جو انہیں پسند ہو تو یہ بڑے فخر سے ان کو کوٹ کرتے ہیں. باقی ٹائم تو ان کو کانٹروورشل کرتے رہے ہیں. مریم بی بی کے آپ کو پڑھے ہوں گے سپیچز کے چنکس جس میں وہ ثاقب نثار صاحب کے بارے میں کیا کیا بیانات دیتی رہی ہیں, وہ چلوائیے ذرا, اور پھر علی پرویز صاحب کا بیان ضرور ساتھ رکھیے گا. تو جہاں تک لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ گیا ہے, ٹھیک ہے, جو کورٹ آرڈر کرے گی وہ دیکھیں گے, لیکن بہرحال جو قبضے کی زمینیں ہیں, جس قبضہ مافیا کو یہ پالتے رہے ہیں, اس کی شامت تو آئی بھی ہے, اور وہ جس طریقے سے آپریشنز ہو رہے ہیں ظاہر ہے کسی نہ کسی ایویڈنس کی بنیاد پر ہو رہے ہیں. جہاں تک انہوں نے کہا کہ جی ہم نے آپشنز استعمال کرنے ہیں استعفوں کے, ہم نے اس کو, میں نے تو کہا مرتبان میں اچار ڈال کے رکھ دیا, وہ پک کے ایٹم بم بنے گا. میں ان کی بی بی کے ہی آپ کو جملے کوٹ کر دیتی ہوں جو 13 دسمبر سے پہلے وہ کہتی رہی کہ بس اب یا آر ہوگا یا پار ہوگا. پھر انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے لوگوں کو کہہ دیا ہے, سکر میں انہوں نے بیان دیا 28 دسمبر کو یا 27 کو ہی کہا کہ جی میں نے کہا ہے کہ جب آپ کو بلائیں اسپیکر تو کہیں کہ ہاں ہم نہیں دیے ہیں, اور آپ بس ختم کریں ان اسمبلیوں سے باہر نکل جائیں. اور مزے کی بات ہے کہ اس میں صفدر روان صاحب کے بڑے بھائی کا استعفیٰ شامل تھا, انہوں نے مریم کے کہنے پہ استعفیٰ نہیں دیا. تو آپ سوچ لیں کہ ان کی تحریک کے جو روح رواں بنے ہوئے ہیں 2 بچے, ان کے کیا حالات ہوں گے. اچھا کمل صاحبہ, میں آپ کی طرف لینے کو تیار ہی نہیں ہے. میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں کمل صاحبہ, اور براڈ شیٹ کو اگر آپ نے موقع دیا تو بات پوری کر لینے دیں, پھر آپ دوبارہ چلی جائیے گا نثار کھوڑو صاحب کے پاس. جی کھوڑو صاحب, میں آپ کی طرف آ رہی ہوں. جی غریدہ, میں 1 منٹ
जी कमल जी जी कहिए। अच्छा नहीं, अभी टाइम तो पूरा हो गया, बाकी अब आप आए ना आए, ब्रॉडशीट का आप मामला आए ना है, आए कोई बात नहीं। ब्रॉडशीट का जो केस डिसाइड हुआ है वो यूके की अदालत में हुआ, और उसके बाद ब्रॉडशीट को अल्हम्दुलिल्लाह करके मरियम बीबी के ट्वीट ने उसको स्टैम्प किया कि बिल्कुल ठीक उन्होंने किया है और बड़े सही उनको पैसे मिले हैं। $21 मिलियन में से $20.5 मिलियन नवाज शरीफ साहब की मद में मिले हैं, क्योंकि जो जितनी वो असासे उन्होंने निकाले थे जो नैब के साथ तहकीक में, वो उन्होंने यूके में जाके प्रूफ किए कि जी ये हमने ढूंढे थे। $80 मिलियन आना था पाकिस्तान के अकाउंट में, और $20 मिलियन जो उन्होंने शर्त तय की हुई थी वो उनके पास जाना था। मजे की बात यह कि 2016 में मोहतरम नवाज शरीफ साहब भी वजीर आजम थे, उस टाइम पे ये फैसला जो हमारे अगेंस्ट आया क्योंकि नैब को रोक दिया गया। अब जाहिर है वजीर आजम ने अपने आप को तो एनआरओ देना था, उससे पहले मुशर्रफ से वो एनआरओ लेके चले गए थे, पूरी फैमिली को लेके दौड़ गए थे पाकिस्तान से डील करके, और सऊदीया के शहजादे ने आके जो बात बाद में बता दी थी। उसके बाद 2007 में दूसरों को मिल गया, पीपल्स पार्टी वालों को। तो ये तो एनआरओ की कॉस्ट है जो हमने पे की। अब तहकीकात आने दें जस्टिस अजमत सईद साहब से, आप बिल्कुल मत डरें, कमीशन के इख्तियारात होते हैं तहकीक करके। ये ब्रॉडशीट पे मैं जरा तफसील से बात करना चाह रही हूँ, में ही जाएगा ब्रॉडशीट पे मैं दोबारा बात करना चाह रही हूँ, तो में ही मामला जाएंगे। आपके पास अगर कोई काउंटर कोई वीडियोस पड़ी हुई है जो मरियम ने आपकी तरफ ही आ रही सारी चीजें सामने ले आएंगे तो वो दिखा दीजिए। ठीक है, अब ठीक है। इस वक्त कमल शौजब, निसार खोड़ो साहब, अली परवेज मलिक साहब के दरमियान डिबेट जारी है। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। निसार खोड़ो साहब, माजरत आपकी टेलीफोन लाइन शायद डिस्कनेक्ट हो गई थी। मैं एक चीज की करेक्शन करना चाहता हूँ। जहां तक मुझे थोड़ा बहुत इल्म है ब्रॉडशीट के बारे में, ये जनरल अमजद साहब थे नैब के, जनरल मुशर्रफ थे, आमिर थे, हुक्मरान कहलाते थे अपने आप को। उनका था कि जी आप असासे ढूंढेंगे, ढूंढने के बाद जो रिकवरी होगी उसका 10% ब्रॉडशीट को मिलेगा। रिकवरी तो कोई हुई नहीं, अगर रिकवरी हुई तो हुकूमत बताए। 20% था। भाई आप मुझे काट रही हैं तो छोड़ देना बिल, आपको मैंने काटा। रिकवर्ड अमाउंट का 10% भर के दिया जाएगा उसको, उसकी सर्विसेज के बारे में। अब अगर रिकवर नहीं किया तो नैब ने नहीं किया, अगर हुआ है तो हुकूमत बताए कि कितना रिकवर हुआ है। और अगर रिकवर कुछ नहीं हुआ तो ब्रॉडशीट को $30 मिलियन क्यों दिए, और इमरान खान ने क्यों उसको यस कहा है, केस क्यों नहीं लड़ा, रिव्यू में क्यों नहीं गए। और अगर सब कुछ हुआ है और हुकूमत पाकिस्तान को इतना बड़ा नुकसान हुआ है तो रेफरेंस क्यों नहीं तैयार किया जनरल मुशर्रफ के ऊपर कि जिसके हुक्म पर यह ब्रॉडशीट के साथ यह एग्रीमेंट हुआ। क्यों नहीं जनरल मुशर्रफ के ऊपर रेफरेंस डाल रहे हैं आप। हेलो साहब, आपकी बात मुकम्मल हो गई? मेरी बात मुकम्मल हो गई और मैं गुस्ताखी माफ में इजाजत भी चाहता हूं। नहीं, आपको आप जो भी बात कर रहे हैं बिल्कुल उसका कमल शौजब साहब जवाब देंगी। कमल साहब अब जरा ब्रॉडशीट का जवाब देंगे, फिर मैं अली परवेज मलिक साहब की तरफ जाती हूँ। यूसुफ रजा गिलानी साहब की हुकूमत थी, फारूक एच नाइक ने जाके एक जाली ब्रॉडशीट को पाकिस्तान का $4 मिलियन दिया। क्यों दिया था ये जवाब देना पसंद फरमाएंगे? आपका दौरे हुकूमत रहा दोनों का 10 साल तक, 2000 से लेके 2018 31 मई 2018 तक आप लोगों की मुकमुका की सियासत चल रही थी। क्यों आपने इस सारे मामले को पेंडिंग रखा? आपने एनआरओ लिए, सिरे महल के पैसे आपके पास क्यों आए? जरदारी ने 96 में असेंबली में खड़े होकर कहा हमारा सिरे महल से कोई ताल्लुक नहीं। अली परवेज मलिक की पूरी पार्टी समेत ख्वाजा साद रफीक के सिरे महल आपके सिर पे थोपते रहे, और जिस वक्त सिरे महल बिकता है पैसे जो है वो जरदारी साहब के अकाउंट में आ गए। आप लोगों ने इस मुल्क को कहां लूटा है, कहां से खाया है और कहां से काटा है। ये तो अब आ रही है इंक्वायरी की रिपोर्ट। अगर किसी ने जिसने भी गलत किया होगा उसको यहां से पकड़ा जाएगा। नैब आप लोगों ने इस्तेमाल किया, ये अली परवेज मलिक साहब की पार्टी ने तो सैफुर रहमान साहब के जरिए आप लोगों को विक्टिमाइज किया था। आप लोग की चीखें मारा करते थे और ये टूल बना के नैब को यूज करते थे। हमें जरूरत नहीं है किसी को करने की। नैब के प्रेजेंट चेयरमैन आप लोगों की चॉइस है दोनों की। ये आपके कठपुतली जो वजीर आजम थे, ये जो पिछले गुजरे हैं मोहतरम जो अब्बासी साहब है और साथ खुर्शीद शाह साहब, दोनों ने 9 कंसल्टेशंस की और नैब के चेयरमैन लगाए।
नैब के चेयरमैन से लेके नैब के चपरासी तक बंदे आपके रखे हुए हैं। सवाल हमसे पूछते हैं 2016 में ये केस पाकिस्तान हारता है, नवाज शरीफ वजीर आजम था, क्यों नहीं जवाब देता कि क्यों नहीं उस वक्त इन्होंने उस वक्त अली परवेज मलिक साहब से इसका जवाब लेते हैं ना, में डाला नहीं। अली परवेज मलिक साहब से इसका जवाब। जुलाई 2018 में आपको फाइन हो गया, जुलाई 2018 में, तब आपने कोई काम नहीं किया। तो ये बातें ऐसे ना करें। और जहां तक जलसे की बात कर रहे थे, मैं सिर्फ इतना बता दूं, मैं जवाब दे दूं, एक मिनट गरीदा, एक सेकंड सिर्फ जी। जलसा जिसकी इनको बहुत जुनून चढ़ा हुआ है और इंटरनेशनल मीडिया की बात कर रहे हैं, पाकिस्तानी मीडिया ने ऊपर से ड्रोन्स को दिखाया जिसपे मरियम बीबी बड़ी तंग हो रही थी, और जो अंदर की खबरें हैं कि बिलावल साहब वहां पे स्पीच करने को भी राजी नहीं थे जो इनके जलसे के हालात थे। और जहां तक इन्होंने कहा खोड़ो साहब ने कि ये इनको डर पड़ा हुआ है, बजट हमने 2 पास कराए हैं, और इनके चेयरमैन साहब अक्सर ये बात करते होते कि मैं लात मार के हुकूमत गिरा दूंगा। वो सिर्फ लाते ही चलाते रह गए और बजट पास करने के बाद हुकूमत काम कर रही है। अगले 3 बजट भी हम पास कराएंगे, जितनी मर्जी नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट लानी है। ठीक है अली परवेज मलिक साहब, ये जो खाली कुर्सियों में धरना देने वाले हैं, ये आज मेरे ख्याल से हमें दर्श दे रहे हैं कि कौन सा जलसा अच्छा और कौन सा जलसा खराब होता है। इनको कहें खुदा का कोई खौफ करें। अब इन्होंने जो 3-4 बातें की और हर चीज को ना एक जो स्पिन देने की कोशिश की है ना, मैं थोड़े इनको करेक्ट कर दूं। ये जो सादिक और अमीन निसार साहब थे ना, उनको ना मैंने कोट किया ना मैंने कुछ और उनके बारे में बात की। मैंने सिर्फ इतनी सी गुजारिश की कि वो जिस एजेंडे के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को टारगेट कर रहे थे और बेपनाह हमारे पार्लियामेंटेरियंस को उन्होंने किसी ना किसी ग्रीवेंस के ऊपर, किसी ना किसी चार्ज के ऊपर डिस्क्वालीफाई किया, स्टार्टिंग फ्रॉम हमारे मियां नवाज शरीफ साहब से लेके नीचे छोटे छोटे MNAs MPs तक, वहां पे वो भी इस केस को जब उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया इसकी बेसिस के ऊपर किसी को कोई सजा नहीं दे सके थे। मैंने सिर्फ इतनी सी गुजारिश की थी। तो काइंडली हर चीज को स्पिन करके उसको किसी और तरफ मत ले जाया करें। अब जो इन्होंने ब्रॉडशीट के ऊपर बात की, गरीदा माशाल्लाह यू आर ए वेरी इन्फॉर्म्ड जर्नलिस्ट, मैं आपसे 3-4 बेसिक सवाल पूछता हूं, मुझे काइंडली उसका जवाब दे दें और उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि कितनी नेक नीति के साथ इन्होंने ये $30 मिलियन अपने दोस्त मुसावी साहब को पेश किए हैं। मेरी गुजारिश ये है कि काइंडली सबसे पहले तो मुझे ये जवाब दिलवा दें ना इनसे कि क्या हमारी जो भी एम्बेसी जिस मर्जी दुनिया के अंदर होती है, जिस मर्जी मुल्क के अंदर होती है, वहां पे $30 मिलियन इसी तरह अकाउंट के अंदर पड़े होते हैं कि कोई भी वहां पे आए और उनको जब्त कर ले। इसके साथ साथ अगर नहीं पड़े होते तो काइंडली ये तो बताएं ना कि ये जो ब्रिटिश हाई कमीशन के अंदर हमारे पैसे जब्त हुए हैं ये किसके कहने पे कब वहां पे ट्रांसफर हुए हैं, काइंडली ये भी तो हमें पता चल जाए ना। इसके साथ साथ गरीदा एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज, इनसे काइंडली पूछें कि इनके हर दिल अजीज वजीर आजम साहब क्या वो जो सजा याफ्ता मुसाफी है जो कहता है कि जी मैंने यहाँ पे मेरे से लोग बैठ के डील्स करने की कोशिश कर रहे थे, क्या इनके वो हर दिल अजीज वजीर आजम साहब डायरेक्टली उसके साथ कांटेक्ट में थे, उसके साथ कम्युनिकेशन में थे कि नहीं थे, और उन्होंने क्या उसके सहूलतकार बन के वहां पे $30 मिलियन डिलीवर किए कि नहीं किए, और अगर किए उसके एवज इन्होंने क्या रिसीव किया है। और आखिर में गरीदा द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, लंदन के अंदर जाके रेस्टोरेंट में कौन सा वजीर आजम साहब के बिहाफ के ऊपर इनका ATM, इनका कैबिनेट का मेंबर जाके मुसावी साहब के साथ डील करता रहा कि आए $1 बिलियन की ये जो अमाउंट है मैं आपको इसको ट्रेस करवा के दूंगा और उसमें से हमें कट दें। $1 बिलियन के तो गुब्बारे की वैसी हवा निकल गई जब आज मीडिया ने फारूक आदम साहब जिन्होंने ये चार्ज किया था उन्हीं का 2015 का बयान निकाल के दिखा दिया कि जी ये तो हमने हेरफेर के ऊपर अमाउंट निकाली थी। तो ये सारी बातें झूठ का पलंदा है। JIT की रिपोर्ट को अगर इन्होंने वहां पे चैलेंज किया होता और बताया होता कि मियां नवाज शरीफ साहब को हमने जो सजा दिलवाई थी वो जज अरशद मलिक को ब्लैकमेल करके की थी, वो जज बशीर साहब को तंग करके ली थी, अगर ये उस रिपोर्ट को चैलेंज करते तो ना ये पैसों की जब्त की होती और शायद इनके ATM को भी वो बिल्कुल स्कीम से फायदा ना होता, पर मुल्क के जरूर $30 मिलियन बच जाते। टाइम मेरे पास खत्म हो चुका है, लेकिन ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है जो आप रेस कर रहे हैं, जो कमल शौजब साहिबा भी रेस कर रही हैं। 2000 से लेके 2018 तक इस पूरे ब्रॉडशीट स्कैंडल में क्या क्या हुआ, कौन कौन जिम्मेदार है, इसके लिए एक बिल्कुल इम्पार्शियल इंक्वायरी कमीशन होना चाहिए जिसकी सबराही, जिसकी कॉन्स्टिट्यूशन पे किसी को कोई एतराज ना हो। मेरे पास प्रोग्राम का टाइम खत्म हो चुका है। कमल शौजब साहिबा, अली परवेज मलिक साहब, निसार खोड़ो साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आई विल सी यू टुमारो। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।